नाज़रीन, मैं हूँ खालिद फारूकी अपने नए व्लॉग के साथ। आज का व्लॉग जो है ये पाकिस्तान की सियासत के बारे में है, जिसमें आजकल बहुत हलचल मची हुई है। कभी 28वीं तरमीम की बात होती है, कभी नए सूबों की और इंतज़ामी यूनिट्स की बात होती है, और फिर कभी बात होती है पीपल्स पार्टी और पीटीआई की बढ़ती हुई कुर्बतों के बारे में। क्या इसमें कुछ हकीकत है? और क्या हुकूमत वाकई 3 करोड़ वोटर्स को, जो नौजवान वोटर्स हैं जिनकी उम्र 18 से 25 साल के दरमियान है, क्या इनको वोटर लिस्ट से खारिज करना चाहती है? ये बहुत अहम इशू है और जिस पर पूरी डिटेल के साथ बात होनी चाहिए। और अगर ऐसी कोई कोशिश होती है तो इस पर हर शख्स को अपनी राय देनी चाहिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ को इस पर खुलकर बात करनी चाहिए कि हम ऐसा फ़ैसला, कोई भी ऐसा फ़ैसला जिसमें हम नौजवान नस्ल को अपने सिस्टम से लाताल्लुक़ करते हैं, उसको दूर करते हैं, हम क्यों करने के बारे में सोचते हैं, या ऐसी किसी बहस का ही आगाज़ क्यों कर देते हैं। इसमें ज़िम्मेदारी किस पर आयद होती है? यकीनी तौर पर उन वज़रा की या उन हुकूमती ज़िम्मेदारान की जो ऐसी किसी बहस का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले तो ये देखिए कि पाकिस्तान में जो टोटल पॉपुलेशन है, ये तकरीबन 25 करोड़ 42 लाख के करीब है, और तकरीबन इतनी पॉपुलेशन में 54% पाकिस्तानी रजिस्टर्ड वोटर्स हैं। ये रजिस्टर्ड वोटर्स जो हैं ये 13 करोड़ से ऊपर इनकी तादाद जो है ये हो जाती है। इतनी बड़ी आबादी और इतने वोटर्स की इतनी बड़ी तादाद में कम से कम 3 करोड़ वोटर वो हैं जिनकी उम्र जो है ये 18 से 25 साल के दरमियान है। और इस मामले पर पाकिस्तान में हमेशा एक बात होती रही कि नौजवान नस्ल जो है, जनरेशन जो है, इसको, और पढ़ी लिखी जनरेशन जो है, इसको कारआमद कैसे बनाया जाए, इसको सिस्टम का हिस्सा कैसे बनाया जाए। ये जो स्टूडेंट्स हैं जो यूनिवर्सिटीज़ से फारिग होते हैं, कॉलेजेस से फारिग होते हैं, उनके पास जॉब भी नहीं होती, वो अपनी तालीम के बावजूद बेरोज़गार रहते हैं। और फिर गुर्बत एक तरफ है, अगर फिर उनको पॉलिटिकल सिस्टम से भी दूर कर दिया जाएगा, उनको कोई होप नहीं रहने दी जाएगी, तो इसका नतीजा क्या निकलेगा? अच्छा, अब एक पाकिस्तान में ये ख्याल ये पाया जाता है कि पीटीआई जो है, इमरान खान की पार्टी जो है, इसमें बहुत बड़ी तादाद में नौजवान शामिल हैं, और ये बात हकीकत भी है। हमने देखा था कि पिछले जो भी इलेक्शन हुए, जो पीटीआई के जलसे होते थे, उसमें नौजवानों की एक बड़ी तादाद जो है ये शरीक होती रही। और ये बड़ी अच्छी बात नज़र आई कि किसी पॉलिटिकल पार्टी का ये मंशूर है, या उसकी जो उसको क्रेडिट दिया जाता है कि वो नौजवानों को लाताल्लुक़ रखने की बजाय उनको अपने जलसे जुलूस में लेके आए, उनको ये एहसास दिलाए कि वो स्टेक होल्डर हैं सिस्टम के। सो पीटीआई को ये कामयाबी बड़ी मिली। इससे पहले हमें मालूम है और हम सब जानते हैं कि पीपल्स पार्टी के पास जो यंगस्टर वोटर होते थे उसकी सबसे बड़ी तादाद होती थी। सो ये जो यंगस्टर वोटर थे, इनको पीपल्स पार्टी ने जब एंगेज किया तो ये बाकायदा एक जमहूरी सिस्टम का एक हिस्सा था और बड़ी खूबसूरत बात थी। इसी तरह पीटीआई की तरफ अगर ये यंगस्टर्स गए तो ये भी एक बड़ी खूबसूरत बात है। अब या तो फिर हुकूमत खौफज़दा है कि अगर कोई इलेक्शन आइंदा जो होते हैं उसमें क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाए कि पीटीआई का वोटर कम किया जाए। सो अगर पीटीआई का वोटर कम करने का ये एक तरीका है जो हुकूमत ने तलाश किया है और इस पर काम करना चाहती है, तो मेरे ख्याल के मुताबिक तो ये बड़ी नापसंदीदा सी बात है कि आप 3 करोड़ लोगों के बारे में इस राय का ही इजहार कर दें और उनके अंदर एक नई बात, एक बहस के लिए ही एक नुक्ता छोड़ दें, एक शोशा एक छोड़ दें कि ये जो नौजवान वोटर हैं ये उसका हिस्सा नहीं होंगे। फिर 25 साल की एज तक पहुँचते पहुँचते ये ज़हन में रखना चाहिए कि ये नौजवान नहीं महज रहते, ये मैच्योर एज होती है। दुनिया भर में इस एज को मैच्योर एज समझा जाता है। इस एज में तो वज़रा बनते हैं और बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसे लोग, गुलाम मुस्तफ़ा खान जैसे लोग, और न जाने और कितने लोग हैं जो इस एज में, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का नाम भी लेंगे तो उन्होंने भी अपनी अमली सियासत का या अमली ज़िंदगी का जो है इस एज में आगाज़ कर दिया था और बड़ी कामयाबी से उसको आगे बढ़ा रहे थे। अब अगर ये किया जाए कि एक सियासी जमात को नुकसान पहुँचाने के लिए, उसके वोटर्स को कम करने के लिए, ये तो बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे भारत में अभी जो हमने पिछले इंतखाबात देखे, ये जो रियासी इंतखाबात वहाँ पे हुए, वहाँ आसाम में और मगरबी बंगाल में, वहाँ पे मोदी हुकूमत ने लाखों की तादाद, मिलियंस में, यानी 1 करोड़ वोटर जो हैं उन्होंने जो है वो मुसलमान वोटर जो है उनको खारिज किया। और इसका मकसद क्या था? इलेक्शन रिजल्ट पर असरअंदाज होना। सो मोदी को इसमें कामयाबी मिल गई।
لیکن کیا پاکستان میں اس پر کامیابی مل سکتی ہے؟ یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے جب کولیشن بھی بنتی ہے، اتحادی بھی ہوتے ہیں، تو وہاں ان کے درمیان اختلافات پیدا ہوتے ہیں۔ اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں ایشو ٹو ایشو اتفاق رائے بھی ہے اور ایشو ٹو ایشو اختلافات بھی ہیں۔ یہ اچھی بات ہے کہ اختلافات ہیں، لیکن یہ اختلافات حکومت کو یہ محسوس کرنا چاہیے کہ آگے بڑھ کر کسی نئے سیاسی اتحاد کی شکل اختیار کر سکتے ہیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے اندر بالخصوص ایک بڑی خواہش رہی کہ وہ پنجاب میں پی ٹی آئی کے ساتھ، جب پی ٹی آئی ایمرج ہوئی تو پیپلز پارٹی کی یہ خواہش تھی کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ایک الائنس بنائے۔ پنجاب میں 2 پارٹی سسٹم نہ چلے، پنجاب میں 3 پارٹی سسٹم آئے، اور لوگ جو ہیں وہ مثلا کسی ایک پارٹی کا جو ہے پنجاب میں مکمل طور پر قبضہ نہ ہو، یعنی سیاسی میدان پر جب پنجاب میں کسی ایک پارٹی کا قبضہ ہوتا ہے تو یہ بات انڈرسٹوڈ ہے کہ پھر وہ پنجاب کا اقتدار جو ہے وہ پاکستان کے اقتدار کا راستہ ہموار کرتا ہے۔ جس پارٹی کے پاس پنجاب میں اکثریت ہوتی ہے وہی مرکز میں حکومت بناتا ہے۔ اس لیے پنجاب میں پیپلز پارٹی تو پی ٹی آئی سے اتحاد کی خواہش مند رہی۔ اب جو صورت نظر آ رہی ہے اس میں یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے بھی ایک نرم گوشہ جو ہے، یہ اطلاعات ہیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے بھی، اگرچہ عمران خان کا اس میں واضح موقف نہیں آیا، لیکن اس کے باوجود ایک سوچ ضرور پائی جاتی ہے کہ پنجاب میں یا ملک کے دوسرے حصوں میں بھی پیپلز پارٹی یا دوسری جماعتوں کے ساتھ الائنس کی شکل میں آگے جانا چاہیے۔ پی ٹی آئی پہلے الائنس بنا چکی ہے، جو بلوچستان کی اور کے پی کی جو علاقائی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ اس نے الائنس بنایا ہے۔ یہی الائنس اگر آگے بڑھ کر پیپلز پارٹی کے ساتھ بنتا ہے تو یہ کل کو حکومت کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ دیکھیے اس وقت پیپلز پارٹی کئی ایک ایشوز پر، ایک تو یہ ہے کہ اس نے بہت کلیئر سٹانس لیا ہے یہ ووٹر کی ایج کے حوالے سے، اور ایسی کسی بھی تجویز کی اس کی طرف سے فوری طور پر مخالفت کی گئی ہے کہ آپ 18 سے لے کے 25 سال تک کی عمر کا جو نوجوان ہے اس کو ووٹر لسٹ سے نہیں نکال سکتے، وہ خواہ بچیاں ہوں یا بچے ہوں، نوجوان لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، ان کو آپ اس سے نہیں نکال سکتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابھی اسی طرح پیپلز پارٹی جو ہے وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے پی کے کو پنجاب سے جو گندم کی جو وہاں جاتی ہے وہ نہ روکی جائے، کیونکہ پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام کو بھی گندم ملنی چاہیے۔ اگر وہاں قلت ہے تو پنجاب میں فراوانی ہے تو پنجاب سے وہاں جانی چاہیے۔ اسی طرح وہاں سے کیونکہ ہمیں گیس ملتی ہے تو وہ گیس کل کو یہ کہا پیپلز پارٹی کا یہ موقف بھی ہے اور یہ بات درست بھی ہے کہ اگر وہ وہاں پہ خیبر پختونخوا کی حکومت پنجاب کو گیس کی جو ایک فراہمی ہے اس میں رکاوٹ ڈالتی ہے تو وہ پھر ایک مسئلہ جو ہے وہ وفاقی یونٹوں کے لیے ایک اختلاف کی ریزن بنے گی۔ چیزیں یہ ہیں کہ کچھ نکات ہوتے ہیں جن پر بنیادی طور پر اتفاق ہوتا ہے، وہ آگے بڑھتے ہیں۔ اگر بلاول بھٹو عمران خان کے ساتھ کہیں آگے ہاتھ ملاتے ہیں تو کیا اس کے چانسز نہیں ہو سکتے؟ ماضی میں بھی اس کے چانسز رہے ہیں، آئندہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اگر پی ٹی آئی کی قیادت تھوڑے سے سیاسی رویے کا ایک اظہار کرے گی، اس کا مظاہرہ کرے گی، تو یہ ایک کوئی میں نہیں سمجھتا کہ فوری طور پر کوئی الائنس بن سکتا ہے، فوری طور پر کوئی حکومت کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے۔ لیکن جس طرح بلاول یہ شکایت کر رہے ہیں اور انہوں نے بڑا اعلانیہ یہ بات کی ہے، کھل کر یہ بات کی ہے کہ اگر کسی ترمیم کی بات یعنی 28ویں ترمیم کی اگر بات چل رہی ہے تو پیپلز پارٹی سے اس میں کوئی مشورہ نہیں کیا گیا۔ پیپلز پارٹی کے اختلافات جو ہیں یہ موجود ہیں۔ ان اختلافات میں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا ایک دوسرے سے اگر یہ قریب آتی ہیں تو یہ پارلیمنٹ سے باہر اگر یہ قربت ہے تو یہ پارلیمنٹ کے اندر بھی یہ معاملہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ اگر پارلیمنٹ کے اندر یہ معاملہ آگے جاتا ہے تو پھر یہ دونوں پارٹیاں، آج کچھ چیزیں ناقابل تصور ہیں، آج کچھ چیزیں جو ہیں ان پر یقین نہیں کیا جا سکتا، اور یہ ابھی بیٹھ کے یہ بات نہیں کی جا سکتی کہ پارلیمنٹ کے اندر کوئی بہت بڑی تبدیلی آ سکتی ہے۔ لیکن پارلیمنٹ کے اندر کب تبدیلی آتی ہے، کیسے آتی ہے، اس کا مظاہرہ جو ہے ماضی بھی ہم دیکھ چکے ہیں، اس کا مظاہرہ مستقبل میں بھی ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی یہ پارلیمنٹ کے اندر ایکا کر لیں۔ اگر یہ پارلیمنٹ کے اندر ایکا کر لیں تو یہ دونوں پارٹیاں اس پوزیشن میں ہو سکتی ہیں کہ اپنی ایک نئی حکومت بنائیں۔ جو پارٹیاں حکومت سے باہر ہیں وہ کل کو حکومت کے اندر نظر آ سکتی ہیں۔ یہ کوئی خاکہ، یہ کوئی ایسا سسٹم
یہ لوگوں کی نظروں میں، لوگوں کے ذہنوں میں کہیں نہ کہیں ہے ضرور، اور اسی لیے اس پر باتیں بھی ہوتی ہیں۔ اس بارے میں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ایسے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں، ابھی صرف خواہش بھی ہو سکتی ہے، ابھی صرف کہیں تجاویز بھی ہو سکتی ہیں، ابھی صرف یہ بیک ڈور کہیں کوئی بات چل رہی ہو سکتی ہے، لیکن کل کو یہ عملی شکل بھی اختیار کر سکتی ہے کہ پارلیمنٹ کے باہر اگر جماعتیں جو ہیں پیپلز پارٹی کولیشن کا حصہ نہیں، کولیشن کا حصہ ہے جو برسر اقتدار ہے، لیکن پیپلز پارٹی حکومت میں نہیں ہے، کل کو پیپلز پارٹی حکومت میں آنا چاہے تو پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی یہ کسی الائنس پہ جا سکتے ہیں، اور ایسا پارلیمنٹ کے اندر ہو سکتا ہے۔